जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। मुझे उम्मीद है आपने हमारा किचन सेगमेंट एंजॉय किया होगा और आज आप बनाएं अपने घरों में हलवा, जो कि शेफ नौरीन ने बनाना सिखाया, और लुत्फ अंदोज़ हो जाएं, पड़ोस में भी दें, अपने बच्चों को खिलाएं, अपने हस्बैंड्स को खिलाएं और अपने सास ससुर को भी खिलाएं, क्योंकि बड़ों की शफकत हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। बढ़ते हैं दूसरे सेगमेंट की जानिब। हमारे साथ आज मौजूद है हाजी दीन मोहम्मद साहब। बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं हाजी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। इतना वसी करम है अल्लाह सुब्हान ताला के, अल्लाह की शान में पेश करने के अल्फाज नहीं। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको इसी तरह रखे। खुशामदीद करती हूँ हाजी साहब आपका अपने प्रोग्राम में। हाजी साहब, जैसे कि हम ब्रेक में बात कर रहे थे कि आपके जो पेशेंट्स आ रहे हैं, सैलाब ज़दगान, सैलाब की नज़र जो भी लोग हो चुके हैं, उसके बाद उनको बहुत सी बीमारियां जो हैं वो पेश नज़र हो रही हैं, उनको बहुत ज़्यादा मसाइल का शिकार हो रहे हैं, जिसमें उनके सर में दर्द, पीछे बैक पे पेन और आंखों में तकलीफ है। इसके बारे में क्या कहेंगे? कहकशां बहुत तकलीफ दह बात है, बहुत अजियत वाली बात है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। उन लोगों को ऐसी ऐसी बीमारियाँ लग गई जिसकी कोई हद नहीं। स्किन की बीमारी लग गई, खारिश, वो खुजा के उनके ज़ख़म बन गए, कंधे की तकलीफ़ें हैं, वो ज़्यादा सो नहीं पाते, पूरी पीठ, गर्दन में तकलीफ़, सर में तकलीफ़, सबसे ज़्यादा सर दर्द उनके लिए अज़ाब बना हुआ है। उसकी वजह यह है कि वो सो नहीं पाते, आराम नहीं कर पाते, क्योंकि रात को मच्छर, दिन को भी परेशानी, सोने का ठिकाना नहीं। वो एक बंदा जागता है, सब पे मच्छर हटाता रहता है, बाकी सोते रहते हैं। इस तरह 3-3, 4-4 घंटे बाद कोई न कोई अपनी ड्यूटी बदलता है। जो लोगों ने मुझे बताया, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ जी। ये बात बहुत तकलीफदेह है। इस पे हुकूमत वक्त से हम इल्तिजा कर सकते हैं कि जितना भी बेहतर से बेहतर कर सके तो वो करना चाहिए। स्प्रे जो ना फ़ज़ाई स्प्रे करें, और ख़ास तौर पे छोटी सी बात मेरी शायद उनको पसंद ना आए, लेकिन बात गलत नहीं होगी। ठीक है। दिमक स्प्रे करने से फ़ायदा ये होगा कि मच्छर जल्दी ख़त्म, मच्छर के स्प्रे से मच्छर ख़त्म नहीं होता है। अच्छा, याद रखो, होगा थोड़ा बहुत, लेकिन जब दिमक स्प्रे करेंगे उसमें कीड़े मकोड़े, मच्छर मक्खियाँ सब साफ़ हो जाती हैं। इसको ट्राई करके देखें, 100 दफ़ा स्प्रे करें मच्छरों का, सिर्फ एक स्प्रे कर लें दिमक वाला, आपको एक दफ़ा का स्प्रे जो है ना 100 स्प्रे से ऊपर गालब नजर आएगा। अच्छा, माशाल्लाह, ये प्रैक्टिकल है। ठीक है। उसमें तमाम चीज़ें ख़त्म होती हैं, कीड़े मकोड़े सब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो उन लोगों के लिए बहुत अजियत का मामला जो हमारे बस में जैसे जैसे मुमकिन हम तो कर ही रहे हैं, लेकिन जो तंजीमें काम करती हैं, बहुत प्यारा काम कर रही हैं, अजीम काम कर रही हैं, वो उन लोगों तक ज़रूर पहुँचें कि जिनकी स्किन इस कदर ख़राब हो रही है। बहुत सारे लोगों का हाशर ये है कि वो जहाँ बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है वो कीचड़ उठा के मरना शुरू कर देते हैं ताकि इसमें मच्छर मक्खियाँ इसमें ना बैठें, लेकिन वो उनको नहीं पता कि इससे उनको तकलीफ और बढ़ रही है। बिल्कुल। जो मेरे पास लोग आते हैं उनको मैं समझाता हूँ, उनको उनकी इस्लाह करता हूँ, जो कुछ मुझसे बेहतर हो सकता है मैं वो भी करता हूँ, आपके प्रोग्राम में करता हूँ, आप ही करती हैं, मैं भी करता हूँ, लेकिन इसमें तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा हैं। बिल्कुल। उन लोगों को जिनके साथ ये प्रॉब्लम है, उन गांव देहात के लोगों में, वहाँ पर कड़ी पत्ता आम मिलता है, वहाँ बड़े बड़े दरख्त होते हैं कड़ी पत्ते के। तो उन लोगों के लिए बेहतरीन चीज़ ये है कि रोज़ाना जो है ना एक मुट्ठी कड़ी पत्ते को ले लें, कड़ी पत्ता ले करके उसको पकाएं, अच्छे खासे पानी में पका लें, उसमें एक आध लौंग डाल दें अगर है, अगर नहीं है तो कुछ भी ना डालें, खाली कड़ी पत्ता पकाएं, पका के कहवे की तरह वो गरम गरम पी लें। ठीक है। उनके लिए सोने पे सुहाग होगा। अगर उनको मोशन नहीं है, डायरिया नहीं है, तो कड़ी पत्ते के कहवे में थोड़ा सा करेला डाल दें। करेला डालने से ये नेचुरल एंटीबायोटिक है, इससे उनके जिस्म को ताकत मिलेगी, दर्दें ख़त्म होंगी, सर का दर्द, जिस्म का दर्द, गर्दन का दर्द ख़त्म होगा, एक बहुत बड़ा इनाम होगा। ठीक है। जो मेरे पास आते हैं, जिस तरह आते हैं आगे पहुंचते हैं, जो भी हम उनके लिए कर सकते हैं तो करने को तैयार हैं, और लोग आते रहते हैं। देखिए, हमारे पास कराची में जो स्किन के मरीज़ आ रहे हैं, ऐसी ऐसी बीमारी होती हैं जो कि आम अभी तक उनका नाम भी नहीं आया। बच्चे तो पैदा हो गए बहुत ज़्यादा, बच्चे बहुत ज़्यादा पैदा हुए, लेकिन नाम अभी किसी का नहीं रखा गया। यानी ऐसी ऐसी बीमारियां हैं जो कि डॉक्टरों की कहना कि हमारे पास खुद ही से नहीं पता कि क्या चीज़ है। बिल्कुल। हाजी साहब, एक कॉलर है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी, मैं असलम बात कर रहा हूँ कराची से। जी भाई, फरमाइए। बेटा एक टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए, फिर आपसे बात हो पाएगी भाई। जी बाजी मेरा एक ना वाल लीक है, जिसकी वजह से ना सांस फूलता है। दिल के वॉल में प्रॉब्लम है, वॉल का प्रॉब्लम है? मैं नहीं समझा, बिल्कुल नहीं समझा। ठीक है, लीक है। जी हाँ, सांस फूलता है। कहाँ से बोल रही है? और पेट में वो भी रहता है, गैस, पेट थोड़ा सख्त रहता है। ठीक है, आप हमारा प्रोग्राम देखें, हाजी साहब से मालूम करके बता दें। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज।
हाजी साहब, इनके दिल के वॉल में प्रॉब्लम है, वॉल लीक है, इनका सांस बहुत फूलता है, इसकी नज़र होके इनका पेट बहुत सख्त है। बेहतरीन काम कहकशां ये कि मेरे पास आ जाए, 2 बोतलें पानी की भरी हुई लेके आ जाए और इंशाल्लाह बहुत बेहतर होगा। मेरा कोई दावा नहीं, मेरी कोशिश है, लेकिन इसका दिल का बाल लीक है और लीकेज बंद हो जाएगी। ठीक है, बंद था, पता नहीं लीक था, क्या बोल रहे थे, मुझे भाई जो भी उनके आने के बाद मालूम हो जाएगा। ठीक है, जो मरीज देखें, मैं इसलिए आपसे बार बार ये बात करता रहता हूँ, ऑफ द रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड दोनों बात करता हूँ कि मरीज के आने के बाद जाकर मालूम होता है कि क्या कंडीशन है। बिल्कुल, ठीक है ना। दूसरी मैं एक इस्लाह की बात करना चाहता हूँ, अगर मेरी बात बुरा नहीं मानना। 100 में से कम 40 से 50% मरीज आधे वो गलत बयानी करते हैं, झूठ बोलते हैं। अल्लाह अकबर। झूठ कैसे बोलते हैं? एक तो दिल की बीमारी हो गई, उनके साथ फेफड़े भी ख़राब है, वो क्या बोलेंगे, दिल की तकलीफ़ है। जब 2 हफ्ते बाद बोलेंगे हमारे फेफड़ों में भी तकलीफ़ है, डॉक्टर ने बता दी तुम्हारे फेफड़े ख़त्म है। फिर तीसरे हफ्ते बोलेंगे जी वो डॉक्टर ने बोला जी आपका जो है ना मसाना भी ख़त्म है। तो अल्लाह के नेक बंदो, आपका क्या जाता है, आपका इलाज तो हो रहा है, तो सच बोल दें, पूरी बात बताएं, छुट्टी करें, कहानी मत सुनाएं। देखें यहाँ से वहाँ वो करते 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 एक भी लम्बा निकल गए, वो नहीं चाहिए। 2 अल्फाज में बात पूरी कर लें, 2 लेनों में बात पूरी कर लें, 4 लेनों में बात पूरी कर लें, मुझे ये तकलीफ है, मुझे शिफा चाहिए, इससे अलावा कोई बात नहीं चाहिए। लेकिन वो आके जब तक तसल्ली होती, जब तक 1500 डॉक्टरों के नाम ना याद करा दें, जब उनकी वो हिस्ट्री ना सुनाने, उनको सब्र नहीं होता है। लेकिन देखो, कहने का मकसद ये है कि आप 100 लोगों में बोलोगे तो आपको तभी इलाज ही कराना है। तो सीधी बात बोलो, भाई मुझे ये तकलीफ है, मुझे इसका इलाज चाहिए। बेहतरीन बात यही है। तो ये बात गलतफहमी की मैं इसलिए बोल रहा है कि बहुत सारे मामला हमारे सामने आते हैं, हमें तकलीफ होती है कि वो सच आधा बोलते हैं और आधा झूठ बोल रहे होते हैं। बिल्कुल, पूरा सच बोलना चाहिए। वैसे भी हमारे तो बड़े कहते हैं कि अपने मौलिश से कभी भी झूठ नहीं कहना चाहिए या बात छुपानी नहीं चाहिए। तो आप लोगों को जो भी मसला दरकार होता है तो हाजी साहब के पास जब भी आते हैं तो आप बताया करें, खुल के बात किया करें। खुल के बात करेंगे जब तक आपकी जो है मतलब जो तकलीफ है उसका मदावा नहीं हो सकता और आपको शिफा हासिल नहीं होगी जब तक आपकी सारी बीमारियाँ। हाजी साहब की तो दवाई का ये कमाल है कि एक दवाई बहुत सी बीमारियों पर चलती है। ये सबसे बेस्ट चीज़ है। आप एक दफ़ा दवाई खरीदते हैं, अगर आपका भाई भी किसी और तकलीफ में मुब्तला है, आप दोनों एक साथ हाजी साहब के पास गए हैं तो उनको कोई और बीमारी है, लेकिन हाजी साहब की दवाई में एक ऐसी बात है कि वो एक दवाई जो है वो कितनी 10-20 बीमारियों के लिए काम है, 100-200 बीमारियों के लिए कारआमद है। कारआमद। माशाल्लाह, इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। हाजी साहब, मैं स्किन के हवाले से जानना चाहूंगी, आजकल खारिश बहुत ज्यादा है, वो विंटर्स आने वाले हैं, खुनकी हो गई है, तो हवा में जब से खुश्की हुई है ना तो एक अजीब सी खारिश है। लोग जो हैं कभी खारिश से इतने परेशान है कि वो चाहते हैं कि राह फरार, राह निजात मिले। तो आप क्या कहते हैं इस बारे में? कहकशां का एक काबिल इलाज मर्ज है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी मेरे पास आके इलाज करता है ना, तो 24 घंटे के अंदर वो खातर खा फायदा, तो उसे छोड़ो। खारिश का मरीज़ आके दम कराए, वो जाके जो नुस्खा बताएं उसे अमल करें और आधे घंटे बाद वो अपना वजूद बता देगा कि अल्हम्दुलिल्लाह में 70 से 80% सुकून में है। ठीक है, आधे घंटे के अंदर अंदर माशाल्लाह। हम दोनों एक बात करते हैं मुश्तरका के दर्द वाला दर्द की हालत में आए और बुखार वाला बुखार की हालत में आए, इस तरीके से खारिश वाला खारिश की हालत में आए। ठीक है, वो जाके दम कराता है, नींबू पत्ते पका के उससे नहाता है, उसके बाद तेल की मालिश करता है, क्रीम मालिश करता है, उसके जख्म भी बंद होते हैं, उसकी खारिश बंद होती है। अब ये हद है जिसमें कीड़े बेरे होते हैं, बदबू आ रही होती है। हम सामने जब आके मरीज़ बैठता है, आवाज़ सामने हमारा बैठना मुश्किल होती है, बदबू आती है, इससे नौज़ बिल्लाह कह नहीं सकते। अगर सेकंड डे थर्ड डे देखें तो उसमें बदबू का वजूद नहीं होता है माशाल्लाह। जब वही मरीज़ जो ना महीनों सालों मेडिकल का ट्रीटमेंट करा चुका होता है। ये मैं बता दूं, इससे मेरी कोई खूबी नहीं है, खूबी मेरे रब की है। मैं अल्लाह से मांग रहा हूँ, आपके लिए भी, अपने लिए भी, कुल कायनात के लिए मांग रहा हूँ, कायनात के हर बशर के लिए मांग रहा हूँ, हर जिंदा चीज़ के लिए मांग रहा हूँ, इंसानी नहीं, हर जिंदा चीज़ के लिए मांग रहा हूँ, हर मखलूक के लिए, कि मेरे रब का हुक्म यही जो मैं पूरा कर रहा हूँ। मेरी हद सिर्फ इतनी है, आगे मामला सब मेरे रब का होता है। तो ये खारिश की बीमारी का इलाज है। देखें, बहुत सारी बीमारी हैं, स्किन कैंसर है, एक्जिमा है, सोराइसिस है, चंबल है और बहुत सारी बीमारियाँ इसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। ख़ास तौर पर औरतों मर्दों को पेशाब पखाने की जो खारिश होती है, अलामान अल हफीज़, उनको दुनिया से आज़ाद हैं, वो लगे में खुजा रहे हैं, तो उनको दुनिया देख रही है, उन्हें किसी परवाह नहीं। क्यों? वो मजबूर है, इतनी खारिश होती है उसको खुजाना मजबूरी बन जाती है। खारिश में एक दफ़ा को जाना शुरू कर दे, फिर आपका हाथ ही रुकेगा, बिल्कुल, क्योंकि आपको अज़ियत मिलती है। वही मरीज़
آپ کو جب آپ آئل لگاتے ہیں، کریم لگاتے ہیں، جو ہماری آئل کریم بنی ہوئی ہے جو اس کو ہربلس کی بنی ہوئی ہے، آپ لگاتے ہی آپ کو فوراً شفا ملتی ہے. آپ کے شدید خارش ہوتی ہے، آپ صرف ہمارا آئل جو ہے نا 2 قطرے لگا کے بس یوں کر کے کر لیں، کرنے کے 10 سیکنڈ بعد پوچھ لیں، بولا ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. تو یہ سب اللہ کی کرم نوازی ہو. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہم جو بھی دوائیں بناتے ہیں وہ دن رات کی محنت ہوتی ہے، تو میرا اللہ مجھے دے رہا ہے، میں آگے تک پہنچا رہا ہوں. اب میں چھوٹی سی آپ سے بات کی تھی کہ میں خود بیمار ہوا. آپ کو یاد ہے کہ آپ پروگرام میں بات کرنی مشکل، میں بار بار کھانس رہا تھا. جی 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 جی. قدرت نے بے حد نوازا ہے. اللہ کی کوئی بھی زندگی ہماری بات اللہ کی حکمت سے خالی نہیں ہے. بے شک. جس کو ہم برا سمجھیں تب بھی، اس کو اچھا سمجھیں تب بھی، اس کے پیچھے اللہ کی حکمت ہوتی ہے. کہتے ہیں ضرورت ایجاد کی ماں ہے. بے شک. اب جو دعا نے اس کیا نام ہے ملیریا کی تیار کی ہے، کیا نام ہے دوسری بیماریوں کی تیار کی ہے، اسپیشلی جو گلے کی اور سینے کی تکلیف کے لیے کی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آپ کھاتے ہیں، آپ 2 دن دوا کھاتے ہیں، 6 مہینے کے میڈیکل کی دوائی کھاتے ہیں، 2 ہماری دن کی دوائی کھاتے ہیں، آپ کو یہ فرق نظر آتا ہے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. تو اس بیماری میں جو اللہ نے مجھے دیا ہے وہ یہ کہ میں نے اس سے نئی دعا بنانے میں کامیاب ہوں. ایک نہیں 2 دوائیاں بنائی ہیں. ماشاءاللہ. عادل صاحب ایک کال ہے آپ کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ میں شاہدہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فرمائیے. مجھے جو ہے نا جگر بڑا ہوا ہے. جی جی. جگر بڑا ہوا ہے اور پیٹ پھول جاتا ہے، سانس پھولتی ہے بہت زیادہ، اور پورے جسم پہ سوائلنگ ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں پوچھ کے آپ کو بتاتی ہوں. حارث صاحب سے تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. جی حارث صاحب، ان کا جگر بڑا ہوا ہے، پورے جسم میں سویلنگ ہے. یہ آ کے علاج کرا لیں، موقع مزے چھوڑیں، زندگی مزے لیں. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ پہ یقیناً ٹھیک ہو جائیں گی. میرا کوئی دعویٰ نہیں، لیکن اتنی دنیا ہمارے پاس آئی ہے جن کے پاؤں اتنے موٹے موٹے. ابھی میں چھوٹی سی مثال دوں، ایک بزرگ ہمارے پاس آ رہی ہیں، یہ اس کا وزن ہوگا. اچھا. یہ اس کے پاؤں اتنے موٹے موٹے ہوں گے، تو باقی تو حساب چھوڑ دو. ٹھیک ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ 3-4 دن کے اندر اندر وہ اس طرح آنا شروع ہو گیا. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. ایسے موٹے موٹے لوگ آتے ہیں، موٹاپے کی بیماری ہے، تب بھی علاج ہوتا ہے، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اگر بیماری کی وجہ سے وہ سوج گئے، پھول گئے، غبارہ بن گئے، تو وہ بھی ٹھیک ہو چکے ہوتے ہیں. بالکل. یہاں 2 رشتے ہیں، دعا کھا لیں، پرہیز کریں، آپ اللہ کی محبت دیکھ لیں، آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. بالکل. حارث صاحب ایڈریس بتا دیں تاکہ ان کو آسانی جی ہو جائے. میرا ایڈریس یہ ہے کہ میں کراچی میں بیٹھتا ہوں، بہادرآباد 4 مینار چرونگی 7 سیلانی والے، ہم دونوں ایک ہی گلی میں. سیلانی سے 50 قدم آگے جائیں گے، دائیں ہاتھ کو بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخوندزادہ دین محمد کا. وہیں سیڑھی اوپر آ جائیں، وہاں پر میں بیٹھتا ہوں. صبح 11 بجے سے لے کے رات 8 تک روزانہ کا ٹائم ہے. اتوار کو صبح 10 بجے سے لے کے دوپہر 2 بجے ٹائم ہے. اس ٹائم میں کوئی بھی آ سکتا ہے، لیکن 2 بوتلیں بھری ہوئی پانی لانی ضروری ہے. جی بالکل. اور بخار والا بخار کی حالت میں آئے، کسی بھی تکلیف میں آپ مبتلا ہیں اس حالت میں آئیے گا. پین کلر کھا کے نہیں آئیے گا، ورنہ مسئلہ ہوتا ہے. آپ کو جو بھی تکلیف ہے اس تکلیف میں آئے. انشاءاللہ جب آپ وہاں سے واپسی لوٹ کے ہوں گے اپنے گھر کی جانب، تو ہنستے مسکراتے ہوئے انشاءاللہ. بالکل. دوسرا ہمارا ADM نیچرل یوٹیوب چینل ہے. دیکھیں آپ دن میں کوئی بھی مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. اور جو ہمارا یہ کارڈ کا پروگرام ہے، اور اس میں گھریلو ٹوٹکوں سے جو علاج کا معاملہ ہے، کہ وہ سے بہت ساری چیزیں کہکشاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمارے گھر میں موجود ہوتی ہیں، ہم اس سے شفا حاصل کر سکتے ہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ ہم جب اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں تو ہمیں باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. بالکل. حارث صاحب آپ کی بات کنٹینیو کرتے ہیں. کالر ہے آپ کے لیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی کون بات کریں، کہاں سے؟ جی میں فہیم اختر نیچنا آباد سے بول رہا ہوں، ضلع بہمن نگر. ٹھیک ہے بھائی فرمائیے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ جی ہمارے گھر والوں کو سب کو خارش ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی، جسم پہ پورے جسم پہ خارش ہے، دانے نکلتے ہیں، اور ان کا علاج پوچھنا تھا. ٹھیک ہے آپ پروگرام دیکھیں، آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. رحیم یار خان سے بات کر رہے تھے. ٹھیک ہے. بھاولپور سے شاید، چلو کہیں سے بھی ہے. جی لیکن کراچی سے باہر. کراچی سے باہر ہے. بہت آسان بات ہے. پہلی بات تو آپ مجھے 2 بجے کے بعد فون کر لیں. ٹھیک ہے. میں آپ کو ڈیٹیل دے دوں گا، لیکن ابھی فوری طور پہ جو کام ہے وہ آپ سن لیں. روزانہ نیم کے پتے، ہر شخص الگ الگ پانی میں بیٹھے، پانی پتے پکا کے اس کو ٹب میں ڈالیں، اور الگ سے پہلے نہا لیں، صابن سے نہا لیں. اور تمام خارش والے سفید صابن استعمال کریں، کوئی کلر صابن استعمال نہ کریں. ٹھیک ہے. آپ اس میں ٹب میں وہ نہانے کے علاوہ پھر ٹب میں کھڑے ہو جائیں، پورے وجود پہ نیم والے پانی سے نہائیں، صابن نہ لگائیں. 10 منٹ 15 منٹ تک ڈالتے رہیں، دھوتے رہیں. جب باہر نکلیں تو زیتون کا تیل لگا لیں.
نیم کی چھال نکال لیں. اگر چھال میسر نہیں ہے نیم کی شاخیں کاٹ کے اسے باریک باریک ٹکڑے کاٹ دیں. کاٹنے کے بعد جو ہے نا اس کو 1 گلاس یا 2 گلاس پانی ڈال لیں, پک کے تھوڑا سا رہ جائے, اس کو چھان کے نیم گرم پینا ہے. جو علاقے ابھی یہاں پر سردی شروع ہو گئی ہے وہ نیم گرم سے تھوڑا سا تیز پی لیں. جہاں گرمی ہے تو وہ روم ٹمپریچر کا پی لیں. یہ دن میں پینا ہے, رات کو نہیں پینا ہے. اس کے پینے سے آپ کو فوری طور پہ فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا, فوری طور پہ, دیر نہیں لگے گی. اور تخمِ بلنگے ہر شخص روزانہ 1 گلاس پانی میں چائے کا چمچہ تخم بلنگا ملا کے رکھے, 2 منٹ کے بعد پی لے. یہ کام بھی ختم ہو گیا. اب آتے ہیں پرہیز کی طرف. آلو, چاول, بڑا گوشت, لیمبو, املی, اچار, دالیں, اس کو بند کر دیں. خارش کا مریض دودھ بند کر دے. یاد رکھو, خارش کا مریض دودھ دہی بند کر دے. ہاں ایک چیز میں فرق ہے, میں اس کی وضاحت کر دوں. جن کو خارش بے تحاشا سنبھلتی نہیں ہے تو وہ دہی جو ہے وہ لے لیں, لے کے اپنے پورے وجود میں لگا کے واش روم میں 15-20 منٹ بیٹھ جائیں, بعد میں نہا لیں. اس کو ان کو خاطر و خواہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ. لیکن دہی کھانے کا نہیں ہے, دہی لگانے کے لیے. ٹھیک ہے. اس سے ان کو فوراً فائدہ ہونا شروع ہوگا. یہ نیم کی چھال, نیم کے پتے اور دہی, تخمِ بلنگے, یہ ان کی زندگی کو فوری تبدیل کرنے کے لیے یہ کافی ہے انشاءاللہ. حاجی صاحب ایک کالر ہے ہماری بطولہ, ان کی لائن ڈراپ ہو گئی. ان کا جگر بڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے ان کا سانس پھولتا ہے, تو وہ اس حالت میں کیا کریں؟ نہیں دیکھیں, اگر کراچی میں میرے پاس آ جائیں, اگر کراچی میں نہیں ہے, کراچی سے باہر ہیں تو وہ مجھے 2 بجے کے بعد فون کر لیں. ٹھیک ہے. تو جو اس کے میں اس سے تفصیل لینے کے بعد میں اس کو بتا دوں گا اس کے لیے کیا کچھ ممکن ہے. جگر بڑا اور ٹھیک ہو جاتا ہے. دیکھو میں چھوٹی سی مثال دوں, کیا کہ شام آپ کا پروگرام بہت خوبصورت, بہت پیارا ہوتا ہے ماشاءاللہ. آپ کی سمجھانے کا انداز مجھے اچھا لگتا ہے, بہت پیارا ہوتا ہے الحمدللہ. دل ڈبل ہو گیا نا بڑا, کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, واپس آ جاتا ہے. پھیل کے بولتا ہے دل پھیل گیا, جگر اس کا بڑھ گیا, کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, وہ واپس اپنی جگہ پہ آ جاتا ہے. یہاں دعا کھانی ہے اور پرہیز کرنی ہے, 2 چیزیں ہیں. یہاں سب سے بڑی مشکل چیز جو ہے ہماری زندگی میں وہ منہ کے مزے چھوڑنا ہے. جی بہت مشکل ہے. اور جسے منہ کے مزے چھوڑے اور زندگی کے مزے اس نے لے لیے. بالکل, منہ کے مزے تو چھوڑنے پڑتے ہیں. اور حاجی صاحب جب بھی اپنی گفتگو کرتے ہیں اس میں ایک بات لازمی قرار دیتے ہیں کہ آپ نے پرہیز کرنا ہے, اور پرہیز اگر آپ کریں گے تو وہ آپ کے لیے ہی فائدہ مند ثابت ہوگا. لیکن ہمارے یہاں پہ انفارچونیٹلی مسئلہ یہ ہے کہ پرہیز کرنے سے جو ہے نا لوگ کیا مطلب کھانا دیکھتے, جو چیز منع ہوتی ہے اسی کا دل چاہتا ہے, اسی کا. لیکن ایک بڑی برائی ہو رہا ہے. جی میں آپ سے شیئر کر لوں, شاید آپ سمجھا سکو. جب پرہیز بولو ہوئے ہوئے بڑی کمزوری ہو گئی, کیا کمزوری ہے؟ منہ کے مزے نہیں مل رہے. اللہ اکبر, کمزوری ہوگی اور منہ کے مزے نہیں مل رہے. اللہ کے بندے, کمزوری کوئی چیز نہیں ہے, منہ کے مزے چھوڑو. جب تم زندگی میں آ جاؤ, آگے زندگی میں سب کچھ کھانا انشاءاللہ. ایک کالر ہے آپ کے لیے حاجی صاحب. السلام علیکم. اوکے جی, لائن ڈراپ ہو گئی ہے. جو بھی ٹھیک ہے وہ دوبارہ سے کال کر لیں گے. ٹھیک ہے اوکے جی. جو بھی ہمارے بھائی یا بہن تھے وہ دوبارہ سے کال کریں, انشاءاللہ آپ کی بات ہو پائے گی. جی حاجی صاحب, ایک تھائرائیڈ کا بھی بہت بڑا مسئلہ جو ہے. تھائرائیڈ قابل علاج مرض ہے. ہمارے پاس تھائرائیڈ کی بہترین دوائیاں موجود ہیں. اتنے بڑے بڑے گلے والے آتے ہیں نا, اور بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. بالکل الحمدللہ ثم الحمدللہ. جو اس میں کہتے ہیں تھائرائیڈ میں اولاد نہیں ہوتی, یہ نہیں ہوتا, وہ سب چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, آپ کو اچھی لگے گی. جو ابھی اس تکلیف کے دوران جو دعا تیار کی ہے, ہم ATS کے نام سے تیار کی ہے, تو اس میں تھائرائیڈ کے لیے بھی بہترین جواب آنے لگا ہے ماشاءاللہ. جہاں جو چیز مہینوں میں ہوتی تھی اب وہ دنوں میں ٹھیک ہو رہی ہے. بالکل. اور سب سے بڑی بات ہے, جو چہرے پہ خوبصورتی آتی ہے نا, ہاتھ لگتا ہے بندہ بندی ابھی جوان ہوئی ماشاءاللہ. یہ سب سے اچھی بات ہے. اور پورا وجود مینٹین ہوتا ہے. صرف یہ نہیں, سر سے پاؤں تک پورا وجود مینٹین ہوتا ہے. دردیں ٹخنوں میں, ناک میں, ٹانگ میں, کمر میں, وہ سب ختم ہو کے اپنی زندگی میں آ جاتا ہے ماشاءاللہ. ڈینگی پہ بھی وہ دوائی کارآمد ہے. ڈینگی کے لیے بہترین دوا ہے, کارآمد دوا ہے. ATS ہے, ہماری KD دوا ہے, بہت بہترین دوا ہے. اور ڈینگی میں بہترین چیز ثابت ہو رہی ہے, پلیٹلیٹ نیچے ہوتے ہیں, اٹھنے چھوڑ جاتے ہیں. میں نے پچھلے بھی کہا تھا کہ کڑی پتہ اور پپیتے کے پتے بڑے فائدہ مند ہیں, اور کشمش جو ہے, تو اس میں بہت بڑا فائدہ ہے. دیکھیں ہماری دوائیں جو ہیں تو اس میں ڈینگی میں جواب ہی نہیں ہے. خاص طور پہ جو شاندہ جو ہے نا, وہ جو شاندہ جب آپ پیتے ہیں نا, گلا صاف, معدہ صاف, دماغ کی تکلیف ختم, اور آپ کے پلیٹلیٹ اوپر آنے شروع جاتے ہیں ماشاءاللہ. اس سے اچھی کیا بات ہوگی. اسی کے ساتھ حاجی صاحب بات کنٹینیو کرتے ہیں. بریک کا ٹائم آگے تو ناظرین کہیں جائے گا. میں دیکھتے رہیے مسکراتے صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے.
जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो इसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं हाजी साहब की जानिब। हाजी साहब अपनी एड्रेस बता दें और एक दफ़ा टाइमिंग्स बता दें, कॉलर्स कॉल करके जानना चाहते हैं। पहली बात तो ये कि मैं बादराबाद 4 मीनार चौंकी बैठता हूँ और साथ चलाने वाले हम दोनों एक ही गली में 50 कदम आगे जाएंगे, बिल्डिंग का नाम है क्रिस्टल व्यू, वहीं ऊपर आ जाएं। सुबह 11 बजे से लेकर रात 8 बजे तक, इतवार सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम होता है। इस टाइम में आप लोग आ सकते हैं। दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल है ADM नेचुरल्स हार्ब के नाम से, ADM नेचुरल्स हार्ब के नाम से, तो उसमें हमारे बहुत सारे प्रोग्राम अपलोड किए हुए हैं जो छोटी 5-7 मिनट की वीडियो होती है। उसमें आपके घरेलू चीज़ों से इलाज मौजूद है। ठीक है। मेरी कोशिश है कि लोगों के पैसे कम से कम खर्च हों, जो घर में चीज़ें मौजूद हैं उन्हीं से इलाज कर लें। देखें, कोई जाके 10, 20, 50 हज़ार 2 लाख जाके खर्च करे तो घर में 100-200 की चीज़ से इलाज करा ले, बिल्कुल वो सबसे अच्छा है। जाना ना पड़े, सुकून भी हो जाए। उसमें कार्ड का स्पेशल प्रोग्राम मौजूद है जब हम कार्ड करते हैं, जिसमें जिन है, जादू है, बीमारियाँ, दर्द कर्ब सब साफ होता है पूरी कायनात पे। अल्हम्दुलिल्लाह आपका मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, रूई ज़मीन पे जहाँ भी कोई बीमार है इस प्रोग्राम को लगा ले। यहाँ कोई लगा दे, वो क्या नाम उसको मोबाइल पे अपने साथ ध्यान पे ले ले, काट कर ले, आपको फ़ौरन शिफा मिलेगी। जब यहाँ प्रोग्राम करते हैं, आपका ये प्रोग्राम देखने के लिए करोड़ों लोग बैठे होते हैं, बिल्कुल, और उनके साथ जो लाइन पे लोग हैं वो भी लाखों होते हैं, बिल्कुल। और दुनिया जहान में वो राब्ते में होते हैं। और जब हमारा प्रोग्राम शुरू होता है तो व्हाट्सएप पे, मोबाइल पे वो वहाँ उनसे राब्ते में होते हैं। जब काट हो रही हो तो उनसे पूछते हैं आप क्या बोला, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हो चुका हूँ। हमारी बड़ी प्यारी शहजादी अमेरिका में तो सारा अरफान तो उसको फ़ोन आया कि मेरी एड़ी में बहुत तकलीफ़ है, काट की और चंद सेकंड लगे, वो दौड़ी। आज कम पेश मेरे ख्याल से शायद साल हो गया होगा, माशाल्लाह। अब तक दोबारा नहीं हुआ। कितनी ये अजियत से इंसान गुजरता है, तकलीफ जब होती है ना तो वो ये चाहता है कि बस मेरी तकलीफ जल्द अज जल्द ठीक हो जाए। और जब आपसे बात होती है, आप जो कार्ड करते हैं उससे 2 सेकंड में जवाब आता है, तो वो जो आपको दुआएं देते होंगे और आपके अकाउंट में जमा होती है, मेरे अकाउंट में जमा होती है, इसे कोई ले नहीं सकता है। बिल्कुल। और वो दुनिया, कब्र और मैशर में तीनों जगह मेरे काम आती है, बिल्कुल, बेशक। और मेरी नस्लों के भी काम आएंगी, आपके भी काम आ रही है, बिल्कुल बेशक। इसलिए आप मेरी टीम का हिस्सा हो। मेट्रो चैनल मेरी टीम का हिस्सा है, यहाँ काम करने वाले तमाम बच्चे मेरी टीम का हिस्सा हैं। वो दुआएं आप सबको मिल रही होती हैं, इनको कुछ छीन नहीं सकता। बेशक। किसकी दुआ से आपको, मुझको, इन सबको या कुल कायनात को जन्नत मिल जाए, शफा मिल जाए, ये अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता है। लेकिन ये बात तयशुदा है कि रब सबकी सुनता है और अल्लाह सुब्हाना ताला सबकी मानता भी है। जल्दी या देर होती है लेकिन अल्लाह सुनता भी है, अल्लाह मानता भी है। मैंने अल्लाह सुब्हाना ताला की मोहब्बत हर सांस में देखी, क्या कशा माशाल्लाह, हर सांस में देखी और देखता रहूँगा। मेरी औकात 1 टके की नहीं, मैं आपको सही बताऊँ, 1 टका मेरी हैसियत नहीं है। ये हकीकत रब जानता है, सच बोल रहा हूँ। कोई क्या, वो मेरी लाज रखता है, वो मेरी इज्जत रखता है। ये तो मोहब्बत मेरे रब की है, मेरे रसूल की है, कुरान की है। मैं कहता हूँ मेरे लिए 3 चीज़ें बहुत अहम हैं। पहले मेरा अल्लाह, फिर मेरा रसूल, फिर मेरा कुरान। कुरान को तीसरे नंबर पर क्यों रखा हुआ है कि कुरान अगर मुझे मिला नबी के वसीले से मिला है। अगर अल्लाह मुझे मिला तो वो नबी के वसीले से मिला है। अल्लाह तक मेरी पहुँच हुई तो वो नबी के वसीले से हुई। अगर मैं मुसलमान ना होता तो मेरा ये ईमान भी ना होता, मेरे पास कुरान भी ना होता, अल्लाह रसूल भी ना होता, किसी पत्थर को पूज रहा होता। लेकिन रब ने मुझको, आप पे, सब पे बहुत बड़ा करम किया कि अल्लाह ने हम पे खरबों रहमतें की हैं कि हम अच्छे बुरे गुनाहगार सब हैं, लेकिन अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी में इस बात की वजाहत इसलिए मैंने की है। बिल्कुल। हाजी साहब, शुगर के हवाले से जानना चाहूँगी। शुगर के लिए आपके पास बहुत ज़बरदस्त दवाइयाँ हैं, मैं चाहती हूँ नाज़रीन और हम सब मिलकर जानें। कह के शाम बेहतरीन से बेहतरीन दवा तैयार हो रही है। शुगर की इतनी बेहतरीन दवाइयाँ हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, और इतनी महंगी भी नहीं है। जो हमारे पास शुगर मरीज़ था, आपने बहुत प्यारी बात की, मैं इसकी थोड़ी डिटेल देना चाह रहा हूँ। जब जो मेरे पास हालात वाक़यात सामने मौजूद हैं, शुगर के मरीज जो दिन में पता नहीं कितनी कितनी इंसुलिन ले रहे हैं। आप जब हमारे पास आके इलाज शुरू करते हैं तो मैं उनको बोलता हूँ कि प्लीज़ आप इंसुलिन शुगर चेक किए बगैर मत लेना। हफ्ता 10 दिन के अंदर उनकी इंसुलिन छूट जाती है माशाल्लाह। 2 महीने के अंदर उनकी शुगर बिल्कुल लेवल पे आ गई। वो अपनी ज़िंदगी में आना शुरू हो गया। जो शुगर एक दिमाग है, दोनों चीज़ें, ब्लड प्रेशर,
शुगर तबाही बर्बादी है। बिल्कुल। लेकिन जब तक किसी को नहीं पता वो दवाई नहीं खा रहा है, वो सेहतमंद है जी। जब दवाई खाने के बाद तो कंट्रोल तो हो गया, लेकिन जान उसकी आदि भी नहीं। जो मैंने लाखों लोग देखे उसकी मैं मिसाल दे रहा हूँ, क्योंकि दवाई खा के शुगर तो कंट्रोल, बीपी कंट्रोल, लेकिन जिस्म में जान नहीं है। क्यों? जिस्म वो खत्म होता, टूटता रहता है, खत्म होता रहता है। ये चीज़ें मैं आपसे क्यों शेयर कर रहा हूँ कि नुकसानदेह है, लेकिन शुगर वालों के लिए मेरी ये छोटी सी इल्तिजा है। मैं आपसे बात कहना चाहता हूँ कि आप नीम की छाल, नीम के पत्ते पका के पी लें, नीम की शाखें पका के पी लें, लेकिन कोशिश करें कि आप एलोपैथी दवा से बचने की कोशिश करें। अच्छा। इसबगोल की बूसी, तोहम मलंगा इस्तेमाल करें, आपका शुगर ब्लड प्रेशर काफ़ी हद तक लिमिट पे रहेगा। कोई मजबूरी बन जाए तो ले लो, वरना मत लो। ठीक है। जितनी शुगर के मेरे पास मरीज आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह चंद दिन में उनके इंसुलिन छूट गई, अपनी ज़िंदगी में आ गए। वो ढांचे कभी आते हैं, बिल्कुल ढांचे चलना मुश्किल है, चंद दिन बाद दौड़े होते हैं। कभी कभी शुगर के मरीज ऐसा था जैसे नौज़ बिल्लाह गुब्बारे में हवा भर दी, इससे पहले होते हैं। जब उनका इलाज होता है, इलाज होने के बाद वो अपनी ज़िंदगी में आ चुके होते हैं, अपनी ज़िंदगी में वो दर्दें ख़त्म, दर्द कर्ब सब ख़त्म, ज़िंदगी में आ गए और मैं खुश होता हूँ, मुझे दुआएं मिल रही होती हैं। शुगर वाले तो वैसे भी हाजी साहब देखा ये गया है कि बहुत ज़्यादा जो है ना श्रिंक हो जाते हैं, जैसे गल जाते हैं, अंदर ही अंदर गलाती है। इतनी बुरी बीमारी है, अल्लाह पाक किसी दुश्मन को, हर किसी दुश्मन को भी ना दे, सबको महफूज रखे। ये अंदर से इंसान को ख़त्म कर देती है। और जो आपने एलोपैथी दवाई का जिक्र किया, लोग तो वो खाते हैं, वो डॉक्टर के पास जाते हैं, टेस्ट कराते हैं, डॉक्टर्स तो उनको 2 दवाइयाँ लिख देते हैं, गोलियाँ कि आपने खानी है सुबह शाम, तो वो उनका और ख़ात्मा कर देते हैं। देखिए, आप एक आजमा के देखें, मेरी बात को तुम आप मत मानो, ठीक है। किसी भी मरीज को जिसको नहीं पता कि मुझे शुगर और ब्लड प्रेशर है, तो वो आपको भागता दौड़ता चलता फिरता नजर आएगा। जब उसके टेस्ट होने के बाद उसको दवाई दी जाती है, वो यहाँ से सुगुड़ता यूं आ जाता है। जी, ये मेरी आंखों देखी हुई बात है। चलना फिरना मुश्किल हो जाता है, वो लंगड़ा के चलता है, जिसमें जान नहीं है। दोनों चीज़ें कंट्रोल हो गई हैं, लेकिन जिसमें जान खत्म हो गई है। पहले दोनों बीमारियां रूज पे थी, लेकिन जिसमें जान भी थी। क्या रीजन है? हाँ जी, ऐसा साइड इफेक्ट से माला माल है, साइड इफेक्ट से माला माल है। देखो, मैं रिसर्च कर रहा हूँ, तालिब इल्म सीख रहा हूँ, अले बे पढ़ रहा हूँ। 40 साल में कहाँ तक पहुँचा हूँ? अलिफ लाम मीम काफ हा या ऐन स्वाद, 40 साल में यहाँ तक पहुँचा हूँ। बिल्कुल। आगे ज़िंदगी रही तो मैं हामिम की यूनिवर्सिटी में एडमिशन होगा, वो यहाँ तक पहुँचना बहुत मुश्किल था। बहुत मुश्किल था, एग्जैक्टली। 40 साल दिन रात की मेहनत, 40 साल के चिल्ले, 40 साल की दिन रात की ये बातें, जाके बंदा यहाँ तक पहुँचता है। जबकि बाई बर्थ माँ के पेट से ये सब चीज़ें ख़ानदानी आई हुई हैं। औलियाओं के ख़ानदान में जो विरासत में रब ने दिया, तो वो अपनी जगह है, लेकिन अपनी मेहनत ऊपर अपनी जगह है। बिल्कुल। हाजी साहब, एक और कॉलर है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, लाइन ड्रॉप हो गई है। अच्छा, ठीक है। रुबीना थी हमारी कॉलर नाज़माबाद से, उनकी बेटी को कमज़ोरी बहुत है, तो उसके लिए कुछ बता दें। ये 2 बजे बाद मुझे फ़ोन कर लें, अब ये नहीं पता कि कमज़ोरी की वजह क्या है। बेहतर तो ये है कि बच्ची को लेके मेरे पास आ जाए, तो इंशाल्लाह उसकी बच्ची की कमज़ोरी भी दूर होगी और अपनी ज़िंदगी में आ जाएगी। जो कुछ बता दिया जाए उस पर अमल कर लें। बिल्कुल। और स्क्रीन पे हाजी साहब का नंबर भी चल रहा होता है। आपको जो भी प्रॉब्लम है, हाजी साहब से बात करनी है, आपका कोई भी मसला है, तो आप वो नंबर पे कॉल करें। हाजी साहब वहाँ पर होते हैं दस्तयाब। 2 बजे के बाद आप शो के बाद कॉल कर सकते हैं, लेकिन अभी इनकी टीम भी वहाँ पर मौजूद है। मुझे अभी सवाल जवाब हो रहे हैं। जी, सवाल जवाब हो रहे हैं, लेकिन अगर आपको हाजी साहब से बिल्कुल खास बात करनी है, तो आप 2 बजे के बाद नंबर पर कॉल करें। हाजी साहब से आपकी बात हो पाएगी। जो भी आपका मसला है, अगर आपको लगता है रूहानी कोई प्रॉब्लम है या जिस्मानी कोई मतलब कमज़ोरी है या कोई तकलीफ आपके साथ हो रही है, तो आप जो है के हाजी साहब से मुलाकात कर लें, बात कर लें। 0300 वाला जो नंबर है, उस पे 0313 भी चल रहा होता है, उस पर भी आप राब्ता कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा ब्लू कलर की स्लाइड, उसके साथ नंबर होगा। क्योंकि अक्सर बेशतर ये होता है कि हम तो शो करके यहाँ से घर चले जाते हैं, जो हमारी टीम के हमारे जो भाई यहाँ पे होते हैं, आप लोग बार बार वहाँ पे ही कॉल कर रहे होते हैं, हमारे शो में कॉल कर रहे होते हैं, और फिर हम लोग तो यहाँ पे होते नहीं और हाजी साहब भी नहीं होते। आपकी भी बात रह जाती है और आपकी बात हो भी नहीं पाती। तो हाजी साहब, ये थोड़े मामलात हैं, आपने नाज़रीन को समझाना आपने पड़ता अच्छी निशानदेही की है। मैं नंबर रिपीट कर देता हूँ जी। 0300929510 मोबाइल व्हाट्सएप दोनों में, दूसरा 0313929510 ये दोनों नंबर व्हाट्सएप पे भी हैं,
موبائل پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ کوشش کریں کہ کام کی بات کریں، چھوٹی بات کریں، یہ پوری ہسٹری مجھے نہ سنایا کریں، کیونکہ جب تک ان کو 50 لوگوں کی ہسٹری نہ دی جائے انہیں سکون نہیں ہوتا. لیکن آپ سیدھی بولیں کہ میرے یہ تکلیف ہے اور مجھے شفا چاہیے، میرا یہ مسئلہ ہے، اس کا حل چاہیے، یہ سب سے کام کی بات ہے. اس سے دوسروں کو موقع ملتا تاکہ وہ لوگ اپنی بات کر سکیں. بالکل. اور ویسے بھی سب سے اچھا تو یہی ہے کہ آپ حادی صاحب سے ان کے کلینک میں جا کے ملیں تاکہ آپ کی جو بھی تکلیف ہے وہ حادی صاحب لائیو دیکھیں، کیونکہ کال پہ تو سمجھ نہیں آتی. کال پہ کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ بھئی آپ کو خارش ہے یا کوئی کمزوری ہے، لیکن جب بھی آپ ایک دفعہ جا کے بات کر لیں، اپنا معائنہ کرائیں لائیو، جب وہ آپ کو دیکھیں گے آپ کس حالت میں، تو ہی تشخیص ہو پائے گی، ورنہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. حادی صاحب نے اپنا ایڈریس بھی آپ لوگوں کو بتا دیا، آپ لوگ جا سکتے ہیں، علاج کروائیں. اگر آپ کو لگتا ہے جیسے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہمارے ساتھ جنات کا پرابلم ہے، ہمارے ساتھ روحانی مسئلہ ہے، لیکن حاجی صاحب ہمیشہ کہتے ہیں 99% لوگوں کو جو ہے یہ مسئلہ نہیں ہوتا، 1% لوگوں کو ہوتا ہے. 99% لوگوں کو صرف وہم ہوتا ہے اور ان کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ درکار ہے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا. ان کو دماغ میں ایک چیز بیٹھ جاتی ہے کہ میرے ساتھ جنات ہیں، بیٹھ جاتا ہے کہ میرے اوپر کسی نے جادو کیا ہے. ایسا 99% نہیں ہوتا، 99% نہیں ہے، 1% کے ساتھ ہے. لیکن اگر ان کو یہ معلوم ہو جن پہ جادو ہے، جن پہ جن ہے، تو وہ کبھی الفاظ نہ کریں، وہ کان پکڑیں، کیونکہ وہ کنڈیشن آ جاتی ہے کہ اکثریت موت مانگ رہی ہوتی ہے. بالکل. حاجی صاحب جو لوگ ڈھونگی لوگ جو ہمارے یہاں مارکیٹ میں اتنے زیادہ تباہی پھیلائی اس نے، ان سے کس طرح بچیں؟ جانے والے بیوقوف ہیں. آپ کو یاد ہے ہمارے پروگرام میں ایک فیملی آئی تھی، اس سے 1 لاکھ روپے کسی صاحب نے لے لیے اور سارے گھر کے حالات خراب ہو گئے، برے ہو گئے. ان سے بولا جی آپ ان حالات تو ٹھیک کرنے کے لیے 3 لاکھ دے دو. اللہ اکبر. ہمارے پاس آئے، سارے اللہ نے معاملے حل کیے، 1 روپیہ کا 1 دیلا 1 ٹکا خرچ نہیں ہوا. بالکل. پورا خاندان صحیح ہو گیا، خاندان کے معاملات ٹھیک ہو گئے. اب جو کیا نام ہے خاتون تھی، اس کے بچے 3 یا 4 بچے، مجھے صحیح پورا یاد نہیں ہے، وہ ان کا یہ عالم تھا کہ وہ سینس میں نہیں تھی. اللہ اکبر. کب کیا وہ اپنی زندگی میں ٹھیک ہے، اپنے شوق کے ساتھ رہ رہی ہے. اور یہ جو ڈھونگی لوگ ہوتے ہیں نا حاجی صاحب، ان سے اپنی چلے مال کو تو یہ نقصان پہنچاتے ہیں، ان سے عزتوں کو بھی خطرہ ہے، ان سے جان کو بھی خطرہ ہے. نہیں جانے والے یہ دیکھیں میری بات سنو کہ اگر کوئی شخص پیسے لے رہا ہے، وہ 4 باتیں، اگر جتنے بھی لوگ ہیں سب نے ایک وتیرہ بنایا ہوا ہے، آپ پہ جادو کی بندش کی ہے، آپ جنات جتنوں کے بعد جاؤں گے ہم جہاں پر یہ آپ کو کنٹینیوس یہ بات کہے نا، آپ کو وہیں عقل آ جانی چاہیے کہ یہ سب فراڈ ہے. میں چھوٹی سی آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں، بڑے کام کی بات بتا رہا ہوں. میں کہتا ہوں کہ شاہ میرے پاس آتی ہے، میں کہتا ہوں کہ شاہ پہ جادو کی ہے، آپ پہ بندش ہے، بد نظر ہے. میں کہتا ہوں کہ شاہ مت اٹھے وہاں بیٹھ جائے، چل بھائی نکال. جب تک یہ سب چیز نکلے نہیں، میں جانا نہیں یہاں پر. اور خدا اللہ کے بندے 4 دفعہ تو دیکھو آپ کی عقل ٹھکانے آ جائے گی. ہمارے پاس آتے ہیں، آپ اپنے شو میں کیا کہتی ہیں، میں کیا کہتا ہوں، درد والا درد کی حالت میں آئے، پریکٹیکل ہے. بالکل. بخار والا بخار کی حالت میں آئے، یہ پریکٹیکل ہے. ہمارے اس شو میں جو لوگ آئے ہیں، جنات والے بھی آئے ہیں، بیماریوں والے بھی آئے ہیں. آپ کو یاد ہے بچی تھی، اس کو صبح کتنا کھانا کھاتی تھی، کنیز فاطمہ کا جو ہے. تو بہرحال یہ چیزیں زندگی میں ہیں لیکن ہر جگہ نہیں. ابھی ایک بچی ہمارے پروگرام میں وہ آئی تھی، لیکن اس دن اتفاق کی بات ہے مجھے غلط فہمی ہو گئی تھی، میرا پروگرام نہیں تھا. اچھا. آپ کو یاد ہے پچھلے ہفتے جو غلط فہمی جو ہو گئی تھی، تو میرا پروگرام نہیں تھا، لیکن میں غلطی سے آ گیا، لیکن میرے ساتھ مریض بھی تھے، وہ آئے تھے، ان کو بھی میں واپس بھیج دیا تھا. تو اب وہ بچی کا اس کو ڈر لگ رہا، سارا درد و کرب یہ وہ سارا پورا صاف ہو گیا. بچی اپنی زندگی میں ٹھیک ٹھاک ہے، اچھی اچھی آوازیں آتی ہیں، بری آوازیں آتی ہیں، کبھی کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ ہوتا ہے، اور ساری کہانی ختم ہو گئی. ذہنی علاج بھی ہے، جسمانی علاج بھی ہے، روحانی علاج بھی ہے، جسمانی علاج بھی ہے. جب کسی کے پاس جا کے آپ دیکھو کہ تم سے کوئی روپیہ نہیں مانگ رہا ہے، تمہارا علاج کر رہا ہے، تو جسے شفا مل رہی، تو سمجھ لو کہ آپ صحیح جگہ پہ آ گئے. ٹھیک ہے. جہاں جاتے بولا کہ 2 لاکھ دو، 10 لاکھ دو، 20 لاکھ دو، تو سمجھ لو کہ آپ فراڈ والی جگہ پہ آ گئے. اللہ اکبر. اللہ پاک ایسے شیطانوں سے سب کو محفوظ رکھے. ٹھیک ہے نا. آپ اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ ایک چیز مشترکہ ہوتی ہے، جتنے لوگوں نے ایک ہی کام سیکھا ہوا، آپ نے جادو کیا، بندش کیا، کاٹ کریں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. ہم یہاں کاٹ کر رہے ہوتے ہیں، دنیا کو شفا مل رہی ہوتی ہے. آپ کے شو شاید میں اگر مجھے مغالطہ نہیں، آپ کے شو میں ایک خاتون یہاں بیٹھی تھی، اسے گلے میں تکلیف تھی، آپ تھی یا نہیں تھی، کوئی اسی کا شو تھا، میرے ذہن میں نہیں ہے. تو وہ شاید بلوچستان سے کوئی سیاستدان تھی، اس سے گلا چوک ہو گیا تھا. اچھا. یہیں پہ اس سے بات نہیں ہو پا رہی تھی. میں نے کاغذ پہ لکھا، میں نے کہا آپ وہ
اللہ پہ یقین ہے، قرآن پہ بولا ہاں کیا تو مشکل سے 3-4 سیکنڈ لگے تھے اور ٹھیک ہو گئی، اس کے بعد دوبارہ کبھی نہیں ہوا۔ ماشاء اللہ۔ آپ یہ دیکھیں جتنے یہاں بھی لوگوں کو بھی شفا ملتی ہے، یہاں بھی لوگوں نے علاج کروایا ہے، کبھی کسی کا 1 روپیہ خرچ ہوا نہیں۔ آپ جب بھی ہوتا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ اسی لمحے شفا ملتی ہے۔ بالکل۔ میں کہتا ہوں کہ 2 سیکنڈ بڑا لمبا ٹائم ہے۔ کائنات الحمدللہ آپ کو مشکل نہیں ہے، کائنات مشکل نہیں، بے شک 2 سیکنڈ بہت لمبا ٹائم ہوتا ہے، 2 منٹ نہیں کہا، 2 سیکنڈ، 2 سیکنڈ بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ لوگوں نے جو ایک وتیرہ بنا لی ہے کہ سب نے کہا بھائی جادو کیا، تو لوگ اس میں پھنستے ہیں، وہ 100 جھوٹ بولیں گے 4 تو اس میں کہیں نہ کہیں فٹ ہو جائیں گے۔ بالکل، اور لوگ سننا جو چاہتے ہیں نا وہ لوگ وہی کہتے ہیں، وہ لوگ سننا یہی چاہتے ہیں کہ یہ بولے کہ ہم پہ جادو ہوا ہے۔ ایک خاتون بہت مشہور آپ کی جاننے والی ہے، بڑی مشہور خاتون ہے، ٹھیک ہے۔ وہ خاتون کے سارے زندگی مسئلے حل ہوئے، وہ موت کے منہ سے واپس آئی تھی، 22-25 سال پرانی بات ہوگی۔ اس نے مجھ سے ایک سوال کیا جو سوال آپ کا بھی ہے، آپ تو کچھ بتاتے نہیں، فلانی جگہ جاتے ہیں وہ سب کچھ بتاتے ہیں، لیکن وہاں سے شفا نہیں ملتی، شفا آپ کے پاس سے ملتی ہے۔ آپ کو یہ سمجھانے کے لیے سوال کیا ہے کہ آپ نے جو کہا یہ سچ ہے کہ لوگ سننا چاہتے ہیں، جی چاہے وہ کتنا بھی جھوٹ بولے ہیں، ہاں لیکن علاج بولے شفا آپ سے ملی ہے، آگے شفا ملتی ہے، لیکن میرے پاس پنچات نہیں کہ آپ نے جادو کیا بندش کی چیزیں نہیں ہیں۔ 2 ٹوک جو بولتا بھی ہے نا، ہاں مجھے پتا ہے، تو میں سے پوچھتا ہوں تو یہاں کیا لینے آیا ہے، تو اس قابل ہے، تو آپ کو کیوں نہیں کہتے نہیں میرے بس میں نہیں ہے۔ پھر جو پھر ان کی کلاس لگتی ہے نا اعلیٰ مانا الحفیظ، وہ دوبارہ جن جادو کو لے کے نہیں بیٹھتا ہے۔ بالکل، بیماریاں ہیں، بیماریوں کو لے کے بیٹھتے ہیں، بیماریاں ہوتی ہیں ان کو جن جادو پہ لے جاتے ہیں۔ اپنے برے کردار کو دیکھو تو انہیں کتنے ظلم کیا، کتنا مال کھایا ہے، کتنی دنیا تباہ کی، یتیموں کا بیووں کا مال کھایا ہے، اللہ کی طرف تجھے مار پڑ رہی ہے تم اس کو نہیں دیکھ رہے ہو۔ بالکل۔ حاجی صاحب ایک کالر ہیں آپ کے لیے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون بات کریں، کہاں سے؟ میں نا حیدرآباد سے بات کر رہی ہوں۔ ہیلو جی بہن، آپ کی آواز نہیں آ رہی مجھے۔ میں کہ حیدرآباد سے بات کر رہی ہوں آپ کو۔ جی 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 فرمائیے۔ جی میرے نشان ہے نا، وائٹ وائٹ جو ہوتی ہے نا، شروع ہے ابھی مہینہ ہی ہوا ہے، 2-3 وائٹ جو ہوتے ہیں نا۔ اچھا، وائٹ نشان ہو گیا، ابھی 1 مہینہ ہی ہوا ہے شروع ہوئے میں؟ ہاں، تو پہلے 15 سال پہلے ہوا تھا، کنپٹی پہ ہوا تھا، وہ ڈاکٹر سے دوائی لی تھی تو صحیح ہوئی، اب یہ چھوٹے چھوٹے سے 2-3 جگہ ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ کو بتاتے ہیں حادی صاحب سے معلوم 2 بجے کے بعد فون کر لینا، میں نسخہ لکھوا دوں گا، وہ اپنے گھر میں خود تیار کریں، جہاں سفید نشان ہے، برف کے نشان ہے، پھل بیری کے وہاں لگاتے رہیں، 24 گھنٹے لگائیں، رات کو لگانے، سونے سے پہلے لگا کے سوئیں۔ ٹھیک ہے۔ وہی تیل جو اس پہ لگائیں گے وہی تیل اپنے سر کے بالوں کی جڑوں میں لگا لیں، ٹھیک ہے، بال بھی کالے نکلیں گے اور گھنے بال نکلیں گے، ڈبل انشاءاللہ۔ فائدہ۔ اور نمبر میری بہن جو آپ کال کر رہی تھی، نمبر وہی ہے جو اسکرین پہ چل رہا ہے حاجی صاحب کا، اس پہ کال کیجیے گا حاجی صاحب سے بات کرنے کے لیے۔ آپ جو نمبر کریں گی کال 0300 والا جو نمبر ہے حاجی صاحب، 0300 والا 03 دونوں میں 0300 والا 0313 ہاں وہ دونوں جی، دونوں نمبرز ہیں، تو اس پہ آپ کال کر دیجیے 2 بجے کے بعد، پھر آپ کی بات جو ہے وہ حاجی صاحب سے ہو سکے گی۔ ان کی جو پوری ٹیم ممبرز ہیں وہ آپ کو نسخہ بتا دیں گے، وہ نسخہ آپ گھر میں خود تیار کیجیے گا، اور پھر یہ جو آپ کو ہو رہے ہیں وائٹ وائٹ دھبے، اس سے آپ نجات حاصل کر پائیں گے یہ انشاءاللہ۔ نسخہ آگے بھی لوگوں کو بتا دینا ٹھیک ہے، کہ جس کے بال گر رہے ہیں، کوئی گنجا ہو رہا ہے، یا گنجی ہو رہی ہے، یا سر میں خشکی ہے، جو بھی سر میں تکلیف ہے، درد کر رہا ہے، اس کے لیے بہترین چیز ایجاد ہوئی ہے۔ اچھا ان کے لیے بھی یہ والا سب نسخہ کے لیے نسخہ یہ گھر میں خود بنائیں، تیار کریں، کسی کی محتاجی نہیں ہے۔ آپ پاس نسخہ آ گیا تو خود بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، لوگوں تک بھی فائدہ پہنچائیں، لیکن ایک کام کبھی نہ کریں، بیچنے والا کام بھی کرنا۔ جی، یہ فی سبیل اللہ والا کام بہتر ہے۔ ہمارے پاس لوگ بولتے ہیں آپ کام، میں نے کہا جی میں بھی فی سبیل اللہ ہوں، اور علاج فی سبیل اللہ ہے کہ دوائی فی سبیل اللہ نہیں ہے۔ بالکل، دوائی کے پیسے ہوتے ہیں، ہاں، بالکل صحیح بات۔ یہ جو نسخہ ہم لکھوانے کا مقصد یہ ہے کہ فی سبیل اللہ، کہ اس سے آپ فائدہ اٹھاؤ، آپ کی نسلیں فائدہ اٹھائیں، اور دنیا جہان میں جہاں تک اس کو پہنچا سکتے ہیں نسخے کو عام کرتے رہیں۔ بالوں کے لیے بھی بہترین ہے، سر کے درد کے لیے بہترین ہے، برس کے لیے بہتر ہے، برس بولو پھلویری بولو جو بھی ہے اس کے لیے بہترین چیز ہے، یہ خارش کے لیے بھی بہترین چیز ہے، اور خاص طور پہ جن کے پیشاب پہانے کی جگہ پہ زخم ہوتے ہیں ان کے لیے بڑی بہترین چیز ہے۔ ٹھیک ہے، تو لوگ جو مطلب لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ بیچنے لگ جاتے ہیں نسخے؟ بہت کچھ کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، صدقہ جاریہ کو بھی آپ اس طرح سے کریں گے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک وقت تھا کہ سن 2000 میں آئل جو جڑی بوٹی کے بناتے ہیں تو وہ شاید 100 روپے کا تھا۔ یہ اس پہ آج تک اسٹیکر نہیں لگاتے ہیں، اس پہلے اسٹیکر لگا ہوتا تھا،
اس پہ خاتون فون نمبر ایڈریس پہ آگے پہنچ گئی تو اس کے پاس شیشی ہماری تھی وہ جو اسپیشل بنی ہوئی تھی، تو اس نے بولا جی 4 شیشی دے دیں، تو اس کو 4 شیشیوں کی شاید 500 بولا نہیں 2000 بنتے ہیں. میں نے کہا 2000 تو نہیں. بولا جی ہم نے فلانے سے لی تو ہم سے وہ کسی نے لے کے کسی سے فائدہ ہوا، اس سے اس دام پہ دینا شروع کر دیا. اب جا کے وہ آئل جو ہے نا اتنی مہنگائی کر کے ابھی بھی ہم جو بنا ہوا اسٹاک دے رہے ہیں، اگلا جو بنائیں گے تو اتنے میں نہیں دے سکیں گے. صحیح بات ہے. کیونکہ علامہ حفیظ اتنی مہنگائی ہوئی، جو دعا 12,000 میں تیار ہوتی تھی وہ 40,000 میں تیار نہیں ہو رہی. بالکل ٹھیک ہے. جو چیزیں بازار سے ہم لے کے آتے تھے، یعنی کہ فرض کریں کہ لاکھ روپے کی آتی تھی، اب وہ اس وقت وہ دعا 5 سے 6 لاکھ سے کم کی نہیں آ رہی. ہم خود ذہنی طور پہ اتنے پریشان ہیں کہ میں رب سے دعا کرتا ہوں اللہ تو اپنے خزانے سے بہت وسیع دولت دے کہ میں سب کی دعائی فری کر سکوں، کوئی بھی کسی کو پیسہ نہ دینا پڑے. انشاءاللہ. سبحان اللہ. اپنے خزانے سے دے. بالکل خوبصورت بات کی ہے آپ نے حاجی صاحب. اور اسی کے ساتھ دعائے کارڈ کی جانب بڑھتے ہیں. ناظرین دنیا کائنات میں جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارا شو دیکھ رہے ہیں، جس کے جسم میں جہاں پر بھی درد ہے، ایک ہاتھ وہاں رکھے، ایک ہاتھ اپنے سر پہ رکھے. انشاءاللہ حاجی صاحب دعائے کارڈ کروا رہے ہیں، آپ کو فائدہ ہوگا 2 سیکنڈ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صاحب کی تکلیفیں بیماریاں جن جادو مشکل پریشانی ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے. پاکستان اسلام ساری کائنات پہ غالب ہو، ساری کائنات انسان الملک اسلام پاکستان کے مطابق پاکستان کے ظاہری باتیں اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو، مشکلیں ختم ہو، پاکستان کے اندر فساد بنانے والے ختم ہو، پوری دنیا کے لوگوں کو شفا ملے. جو بھی جہاں بھی ہے، جس مذہب سے بھی ہے، جو بھی مخلوقات دنیا میں ہے، سب کو شفا ملے، سب کو روزی خوشحال ہو. آمین صبح آمین یا رحمت العالمین. چھوڑ دوبارہ پکڑو، سبھی تکلیفیں ماری ہیں جادو پر. چھوڑ دوبارہ پکڑو، چھوڑ دوبارہ پکڑو. جزاک اللہ. یہ بہترین ہے، یہ ہمارا یوٹیوب چینل پہ موجود ہے ADM نیچرلز پہ، تو وہاں پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں اور وہاں اس کو لگائیں ADM نیچرلز کارڈ پہ جائیں اور یہ کارڈ اس میں موجود ہے. دن میں 10 دفعہ کریں، 100 دفعہ کریں، آپ کو شفا ملتی رہے گی. آپ کو کوئی خدشہ نہیں ہے. بالکل. صرف اتنا ہی ہے کہ آپ نے لگانا اور اس سے فائدہ اٹھانا ہے. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. یہ جہاد فی سبیل اللہ، اس میں آپ سب میرے ممبر بن جائیں اور اللہ کی مخلوق سے دعائیں لیتے رہیں. بے شک. اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی؟ فری آف کاسٹ اگر آپ کو کوئی چیز جو ہے آپ کو شفا دے رہی ہے تو اس سے اچھی اور کوئی بات ہوگی نہیں. ناظرین آپ یوٹیوب کا چینل ADM نیچرل اس کو بھی سبسکرائب کریں. میٹرو ون نیوز کا جو چینل ہے یوٹیوب چینل اس کو بھی سبسکرائب کریں. ہمارا مسکراتی صبح دیکھا کریں اور اس میں جو ہے وہ اپنے کامنٹس دیا کریں، اپنی رائے کا اظہار کیا کریں کہ آپ کو ہمارا شو کیسا لگتا ہے اس کے مطابق. اور ڈیلی آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کیا جاتا ہے. اگر کوئی پرابلم آپ کو درکار ہوتی ہے، کوئی بات، کوئی نسخہ اگر حاجی صاحب کر رہے ہیں وہ چیز آپ کی رہ جاتی ہے، تو آپ وہ ADM نیچرل کے پیج پہ، جو ADM نیچرل کا نارمل پیج ہے، وہاں سے مل جائے گا. وہاں پر آپ کے ہمارے شو اپلوڈ ہوتے ہیں. اور ADM نیچرل ہربز جو ہے وہاں پہ حاجی صاحب جو ہے وہ کوئی جیسے تھائرائڈ کی کوئی ویڈیو ہے یا دوسری بیماریاں ہیں شوگر سے ریلیٹڈ، اس میں ہر ویڈیو میں جو دعائے کارڈ ہوتی ہے ناظرین، تو آپ وہاں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں. حاجی صاحب بلڈ پریشر ایک عذاب ہے، اس کو ہوتا ہے، اس کے ساتھ اور بھی بہت سی بیماریاں ہو جاتی ہیں. کبھی کبھی جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کانسٹیپیشن ہو گئی، بلڈ پریشر میں سر میں بہت درد ہوتا ہے. ایسے مریض کیا کریں؟ کہکشاں بہت آسان کام ہے. جتنی بڑی بیماری ہے، چھوٹی بیماری نہیں ہے جی، بڑی بیماری ہے. اتنا ہی آسان نسخہ ہے ماشاءاللہ. بڑی ہاڑ کا پاؤڈر لے لیں، ہر جگہ ملتا ہے. رات کو سونے سے پہلے چائے کا آدھا چمچہ منہ میں ڈالیں، پانی پی لیں. صبح اٹھ کے نہار منہ آدھا چمچہ منہ میں ڈالیں، پانی پی لیں. دن میں کڑی پتہ 3-4 دفعہ منہ میں ڈالیں، چبا کے کھا لیں، پانی پی لیں. اور آلو، چاول، بڑا گوشت، لیمبو، املی، اچار، دالیں بند کر دیں. ٹھیک ہے. 1 سے 2 مہینے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. آپ کا BP شوگر بالکل لمٹ پہ جاتا ہے انشاءاللہ. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین پروگرام کا ٹائم اختتام پذیر ہو گیا. حاجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. ناظرین اسی کے ساتھ ساتھ اپنی ہوسٹ، اپنی دوست، اپنی پیاری سی سہیلی کو اجازت دیں. انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے، ہمیشہ کے لیے، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائیدہ باد. فی امان اللہ. حافظ.